اللہ ایسا فیصلہ لے کہ شیطان کو شکست ہو جائے. وہاں رکی مدرین کا گلہ زلیوس معزز شخصیات کچیا وہی مچام عقیدہ نہیں ہے وہ اگر کہ تو خلاب یدنا بی جی پی دا مچام مچاس تاریخ ہے نو پچھلے پانچ سال پیستانے تانسوین مندت کورکان مندت سوتا مر مدام سکانی نیسا ما مندت آمر نورمالا نتی تا چو کیا تا چو تھپا تا چو ایر در شور کھاوا نو تی کا آرام پس عزتی کا بلان نورمالا اگر کتو یبنا کھا بایم زدی تا ما گوشا مین مندت کو ادھے بے بروسا می کچی تا ہوزی بروسا یو کھر مندت گوشا من پچھلے پانچ سال بے وائی تیو نا آزادی من نس کنگرس دا سمختان دانس مین کنگرس مندت کھانو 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 شور اگر کھانو دو تو پوزیشن اور بی جی پی سوال کھرام میں مچھت گندہ پریس کانفرنس تانس پریس کانفرنس ہے نو مچھت اعلان بازین وہ بھائی مچھم کارگیری اتحاد پنے گا بوئین لیکن یولی کھولی مسلحت میں پنا مچھا کی یول پو اتحاد بے فرس گیمس کا اتحاد پلیٹ فارم پو مچھا مہیا بے فرس آزادی گنچو گنے میں پنا مچھا گنچا میں لیکن کارگیری کی اتحاد پنا خلاف مچھت کا دی مچھا من اور انشاءاللہ اور انشاءاللہ درہ غصد علی خورسان کلیر بس درہ تم بیسیانو پروپیگنڈا چی تازوت کوئی آخرین حربائی یعنی حلق چھینیوت ہم تو دوبے ہیں سنم تم کو لیکن دوبے کے ضربت بس طرح سونسیوت لیکن کھنتا حلق چھا بیسیوت یوں تا کن پونا بی جی پین زرے گا مو حلق بے کوشش بینیوت لیکن یاد رکھو گونڈ منگل پولی کی اتحادی آوازی کی سٹیش پی کنا نس گیرین اعلان بیت نچاو ہمیشہ کے لیے کرگیلی عوامی مبھار دنگیم بو کبھی غچے سودا بچا من انشاءاللہ گیر گوینو سرخ یوتی من پو گیر سینو گونڈ منگل پولی وحدتی کھاک پو دولین یوتی من پو نچاو گونڈ منگل چاو کرگیل دستی کی اتحاد پنگیم بو سادین و انشاءاللہ بی جی پیس سمسک ظلم و ستم بینیوت دون دے مقابلہ ویسے انشاءاللہ گون منگل پوری آزاد کنڈیڈیٹ پوز انشاءاللہ دیستی کرگیل لگا چاہتے گا چی ایمانداری ہو سنے تاں جب پولنگ بوتھ میں بٹن دباؤ نا تب جائے بجرنگ بلی بول کر کے سجا دے دینے اب آپ دیکھو یہ کون سا سیکولرزم ہے کہ کل دیش کے وزیر اعظم پردھان منتری موڈی کہہ رہے کہ جب آپ ووٹ ڈالیں گے تو بجرنگ بلی کا نعرہ مار کے ووٹ ڈالنا جب 10 تاریخ کو جائیں گے نہ ووٹ ڈالنے تو آپ کیا ووٹ کیسا بول کے ووٹ ڈالیں گے نہیں آپ بولیں گے جائے ہند فجر کی نماز پڑھنا مسجد میں دعا کر لینا اللہ سے اللہ آج ہمت دے میں ان کو اچھا فیصلہ لینے کے لیے دعا کرنا کہ اللہ ایسا فیصلہ لے کہ شیطان کو شکست ہو جائے لہذا کتا عوام گون منگل پورلا آخری التماشی چی خدا را درے پروپاگنڈا من ماموتے نیو انشاءاللہ مطمئر گیا لیو اور گیلچین انشاءاللہ 100% گیلچین لیکن ہم پنے ہم بوک انتیس قیادت بسی کہ انتا جوان لزر کتا پھوا گفت پاک انتی زین پوشی پر چیچی گیا مصدر بدنو اور اپیکتا تو ماما چازین ممکن ان کیا پول 5,000 روپیہ تو با ممکن 10,000 روپیہ تو با لیکن کی 5-10,000 پنے ہم وہ کی قوم پنے ہم وہ کبھی سودا